تراسی کی عوام کروڑوں روپے کے ترقیاتی منصوبوں کے باوجود پینے کے پانی سمیت سڑکوں اور دیگر بنیادی سہولیات سے محروم ہیں. اس حوالے سے دیکھتے ہیں طارق مغل کی رپورٹ. ہنگو کا حلقہ پی کے 83 بنیادی سماجی ضروریات کی محرومی کا ماتم کر رہا ہے. گزشتہ 5 سالوں میں 2.5 ارب روپے گیس ریئلٹی اور ترقیاتی فنڈ سماجی ترقی کے منصوبوں کی نظر کیے گئے, مگر حقیقت میں اکثر منصوبے اہداف کے حصول میں ناکام رہے. سڑکیں آب نوشی اور نکاسی آب کے درجنوں منصوبے کمیشن اور پھر ایک ٹھیکیدار سے دوسرے اور پھر تیسرے تک مرحلہ وار فروخت نے ان منصوبوں کی شفافیت اور ڈلیور کرنے کی استعداد پر کاری ضرب لگائی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پچھلے ادوار میں ترقیاتی کام ہوئے ہیں, چھوٹے موٹے گلیاں نالیاں ہینڈ پمپ, لیکن تقریباً وہ ساری ہی کرپشن کے نظر ہوئے ہیں. سی این ڈبلیو کا محکمہ, صوبائی حکومت, یہ دونوں اس کرپشن اقربا پروری کی ذمہ دار ہیں. جبکہ ہنگو کے عوام نئے نمائندوں کا انتخاب کرنے کے لیے بے قرار ہیں, مگر ٹوٹی پھوٹی سڑکیں, نکاسی آب اور آب نوشی کے فرسودہ نظام سمیت کئی مسائل فیصلہ سازی میں گہری ذمہ داری کے بھی متقاضی ہیں. طارق محمود مغل, آج نیوز, ہنگو.